अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फहमुल कुरान कोर्स क्लास 143 में आप सबको खुशामदीद है। अहलन व सहलन मरहबा। आज का हमारा लेसन है सूरह अल हज, आयत 1 से आयत 35 तक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान मजीद का माहिर नेक बुजुर्ग और कातिब फरिश्तों के साथ होगा। यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ ऐसे जो कुरान करीम के जो पढ़ने वाले हैं, जो तालिब इल्म हैं, जो सारी ज़िंदगी अपनी लगाते हैं, जो भी अपने वक्त लगाता है, टाइम लगाता है, तो वो तालिब इल्म अल्लाह के यहाँ उनको एक ख़ास उनको रुतबा दर्जे अता फरमाया जाएगा कि आखिरत में वो जो बेहतरीन जो अल्लाह के फरिश्ते हैं, बुजुर्ग और नेक और कातिब फरिश्तों के वो साथ होगा। तो एक ये इनाम का दर्जा बताया गया है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हम सबको भी इन्हीं लोगों में शामिल फरमाए, इन्हीं फरिश्तों के साथ हम साथ अता फरमाए। अल्लाह तबारक तआला हम सबको आखिरत में अल्लाह ताला अपने करीब में जगह दे, जन्नतुल फिरदौस में अपने करीब में ठिकाना अता फरमाए। और हम सब के वालिदैन को अल्लाह तबारक तआला अपने करीब में ठिकाना अता फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में ठिकाना अता फरमाए। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, आमीन या रब्बल आलमीन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन, आमीन या रब्बल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल हज। सूरह हज दरअसल ये जो सूरह है ये मक्की और मदनी सूरतें यानी कि इसमें आयतें हैं। तो सूरह हज में मक्की और मदनी दोनों ही आयतें इसमें शामिल की गई हैं। तो कुछ मुफस्सिरीन कहते हैं कि इसमें बहुत सी आयतें मदनी हैं और कुछ आयतें इसमें मक्की हैं। तो सूरह हज वो सूरह मुबारका है जिसकी कुछ आयात मक्की दौर के आखिर में और फिर कुछ दौराने सफर हिजरत और कुछ मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई। गोया ये बरज़खी सूरह मुबारक है जो मक्की और मदनी दौर के दरमियान में नाजिल हुई है। और इस सूरे में आयत 1 to 24 तक ईमान बिल आखिर यानी कि आखिरत पर ईमान की तरफ गौर फिक्र दिलाया गया है। फिर आयत नंबर 25 से 37 तक हज और कुर्बानी के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिक्र फरमाया है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब काबे की तामीर मुकम्मल कर ली तो अल्लाह तबारक तआला ने हुक्म फरमाया कि हज का ऐलान कर दो। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया और अल्लाह ताला ने उस आवाज़ को उन तमाम लोगों तक पहुंचा दिया जिनके लिए हज मुकद्दर है। इस सूरे में इसी वाक़े का भी जिक्र आया है, इसलिए सूरे का नाम सूरे हज है। इस सूरे में ख़ास तौर पर क़यामत के हाल और दोबारा यानी कि क़यामत के बाद दोबारा जिंदा किए जाने के दलाइल और जन्नत और दोज़ख की कैफियत का तज़किरा फरमाया गया है। और साथ ही साथ इसमें हज और हज के तरीक़े और हज की जो शायर है, हज की फ़र्ज़ियत है, कुर्बानी, जिहाद, इन तमाम चीज़ों के ऊपर भी रोशनी डाली गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासुत्तक़ू रब्बकुम इन्ना ज़लज़लतस्साअति शैउन अज़ीम। लोगों अपने परवरदिगार से डरो, बिलाशुबा क़यामत का ज़लज़ला बहुत ही बड़ी चीज़ है। जिस दिन तुम उसे देख लोगे तो हर दूध पिलाने वाली दूध पीते बच्चे को भूल जाएगी और तमाम हमल वालियों के हमल गिर जाएंगे और तुम देखोगे कि वो लोग मदहोश दिखाई देंगे और हालांकि दर हकीकत वो मतवाली नहीं होंगे, लेकिन अल्लाह का अजाब बड़ा ही सख्त है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पर सारे लोगों से खिताब किया है। आयत नंबर 1 पे फरमाया या अय्युहन नासु यानी तमाम के तमाम इंसान। तो खास करके सारे के सारे इंसान से मुराद है। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू जब आता है तो ईमान वालों से खिताब होता है और या अय्युहन नास जब है कुरान करीम में लफ्ज तो इसका मतलब सारे इंसानों से अल्लाह तबारक तआला खिताब कर रहे हैं, मुखातिब है। अल्लाह तबारक तआला फरमा रहे हैं कि अपने परवरदिगार से डरो, सारे लोगों अपने परवरदिगार से डरो कि बेशक कयामत का जलजला बहुत बड़ी चीज है। मतलब छोटी मोटी चीज नहीं, छोटे मोटे जलजले नहीं, छोटी मोटी आंधी और थपेड़े लू नहीं, ये एक बहुत बड़ा वाकया, एक बहुत बड़ी चीज है। तो अल्लाह से डरो यानी तकवा के साथ जिंदगी गुजारो, डर डर के अल्लाह से गुजारो। क्या आप देखिए कि हम सब किस तरीके से जिंदगी गुजारते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितनी मर्तबा कयामत की तरफ इंसान को फिक्र दिलाई, फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर चीज से डराया, होशियार किया, वार्न किया, लेकिन क्या है हमारा अमल कि बस हम तो क्या है आज हमारे मुसलमान माशरे में क्या है, हम सब अपने ही धुन में लगे हुए हैं, बस अपनी ही अपनी जिंदगी में मस्त हैं।
اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قیامت کا زلزلہ دراصل کیا ہے، بہت بڑی چیز ہے۔ وہ چیز ایسی ہے، وہ قیامت ایسی ہے کہ وہ اس میں کیا ہونے والا ہے، آیت 2 دیکھیں کہ جس دن تم اسے دیکھو گے نا قیامت کو، تو کہ دیکھو گے کہ لوگ کیا ہے، ایسے ہو گئے ہیں کہ ہر دودھ پلانی جو والی جو مائیں ہیں دودھ پیتے والے بچے کو بھول جائیں گے۔ یعنی یہ ایک بہت اہم امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ماں جو ہے، ایک دودھ پلانے والی جو ماں ہے، وہ ہر چیز بھول جاتی ہے نا، خود اپنا کھانا پینا بھی بھول جاتی ہے، سب کچھ بھول جاتی ہے۔ کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگوں کا، اگر انسان جو اپنا دماغ کا توازن بھی مائیں کھو دیتی ہے کسی وجہ سے، کوئی پریشانی کی وجہ سے، لیکن اپنے دودھ پلانے والی بچوں کو نہیں بھولتی ہیں۔ لیکن قیامت کے دن ہوگا کہ جو دودھ پلانے والی جو مائیں ہیں، اپنے دودھ پیتے والے جو بچہ ہوگا اس کو بھول جائیں گی۔ اور جتنے بھی حمل والیاں ہیں، چاہے وہ عورتیں ہوں، چاہے پرندوں ہوں، چاہے جانور ہوں، یعنی کہ حمل والیوں میں تمام حمل والیاں آ گئی، جو بھی ہوں سب کے سب کیا ہے، حمل ختم ہو جائیں گے دہشت سے۔ ایسی چیخ آئے گی نا، ایسی گھبراہٹ ہوگی، ایسی ہولناک ہوگی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ کسی کسی کے مس کیریج ہو جاتے ہیں، پتہ چلتا ہے کیوں، تو پتہ چلتا ہے کہ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ انہوں نے کچھ چیز بہت زیادہ کوئی ٹینشن لے لیا ہے، کوئی بہت زیادہ انہوں نے سوچ لیا ہے، تو کسی کسی کے ایسا ہو جاتا ہے بائی چانس۔ لیکن آخرت میں کیا ہوگا، ٹوٹل جتنے بھی عورتیں ہیں، جتنے بھی پرندے، جتنے بھی جانور ہیں، جتنے بھی گائیں ہیں، جتنے بھی اونٹیں، جتنے بھی فیمیل سے ہیں، سب کے سب حمل کیا ہے، ختم ہو جائیں گے، سب کے حمل ختم ہو جائیں گے۔ اتنی زبردست ٹینشن ہوگی، انسان مارے ہیبت اور گھبراہٹ کے سب کچھ کیا ہے ان کا ضائع ہو جائے گا۔ اور پھر ساتھ ہی ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ لوگ اس دن مدہوش دکھائی دیں گے۔ جیسے آپ نے دیکھا ہے نا کہ شرابی والے کو کیسے مدہوش چلتا ہے، اپنے قدم نہ ادھر رکھ پاتا ہے نہ ادھر رکھ پاتا ہے، چلنے کی کوشش صحیح کرتا ہے لیکن پھر بھی وہ چل نہیں پاتا اور ادھر ادھر گر جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے قیامت کے دن لوگ مدہوش دکھائی دیں گے، اپنے ہوش کھو بیٹھیں گے، اتنا زبردست وہ گھبراہٹ اور ہولناک وہ دن ہوگا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں حالانکہ وہ در حقیقت متوالے ہوں گے، متوالے نہیں ہوں گے، لیکن اللہ کا عذاب بڑا ہی سخت ہے۔ یعنی کہ ان کو جیسے لگے گا دیکھ کر کے کہ وہ مدہوش ہے، نشے میں ہے، شکارا ہے، انہوں نے نشہ پیا ہے، کوئی چیز کا نشہ کر لیا ہے، لیکن حالانکہ دراصل وہ انہوں نے کسی بھی قسم کا کوئی بھی نشہ نہیں لیا ہوگا۔ بس ان کی حالت ایسی ہوگی کہ اس دن کی گھبراہٹ اور قیامت کی سختیوں اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کا مناظر دیکھ کر کے انسان کا جو سارا کا سارا جو ہے ہوش کھو بیٹھے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا عذاب بڑا ہی سخت ہے۔ تو قیامت کے بعد اس وقت، قیامت کا جو وقت ہے اس وقت ہوگا جب لوگ قبروں سے اٹھ کر میدان محشر میں جمع ہو جائیں گے۔ مثلا اللہ تبارک تعالیٰ آدم علیہ السلام کو حکم دیں گے کہ وہ اپنی اولاد میں سے 1000 میں سے 999 کو نکال لے۔ کتنوں کو؟ 1000 میں سے 999 کو نکالے، کس کے لیے؟ جہنم کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو جہنم کے لیے 999 کو نکال لے 1000 میں سے۔ تو یہ بات سن کر حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے، بچے بوڑھے ہو جائیں گے اور لوگ مدہوشی سے نظر آنے لگیں گے، حالانکہ وہ مدہوش نہیں ہوں گے، صرف اللہ کی عذاب اور شدت ہوگی۔ جب یہ بات صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین پر انہوں نے سنی تو ان پر بڑی گرا گزری، بہت ٹینشن میں آ گئے، بہت فکر میں ہو گئے، ان کے چہروں کے رنگ بدل گئے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھ کر کے فرمایا کہ گھبراؤ نہیں، یہ 999 یاجوج اور ماجوج میں سے ہوں گے اور تم میں سے صرف ایک ہوگا، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ 998 ان میں سے ہوگا اور 999 جو ایک پلس ہوگا تو وہ کس میں ہوگا، کس میں سے ہوں گے؟ یعنی کہ امت محمدیہ میں سے کوئی ایک ہوگا۔ تو تمہاری تعداد لوگوں میں سے اس طرح ہوگی جیسے سفید رنگ کے بیل کے پہلو میں کالے بال، یا کالے رنگ کے بیل کے پہلو میں سفید بال ہوتے ہیں۔ یعنی کہ جو سفید بال دکھتا نہیں ہے نا، بہت سارے کالے وائٹ بال، مطلب جو بلیک بال ہوتے ہیں، جو کالے بال ہوتے ہیں بیل کے، اگر اس میں کہیں سفید بال ہوتا تو دکھتا بھی نہیں نا، اسی طرح سے بہت کم تعداد ہوگی۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرماتے ہیں اور مجھے امید ہے کہ اہل جنت میں تم چوتھائی یا تہائی یا نصف ہوگے، یعنی جنت والوں میں یا تو تمہاری تعداد چوتھائی ہوگی یا تہائی ہوگی یا پھر آدھا ہی ہو سکتی ہے۔ جسے سن کر صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین نے بطور خوشی کے اللہ اکبر کا نعرے کو بلند کیا۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 6530 ہے اس کا نمبر۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عذاب کیا ہے، بہت ہی سخت ہے۔ تو آپ سوچیں کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قیامت کے دن میں کسی ایک کے بارے میں بھی فیصلہ کر دیا جہنم کرا تو کون ہو سکتا ہے؟ یہ تو نہیں بتایا نا، تو انسان کو ٹینشن فری تو نہیں ہونا ہے نا۔ تو بہت ہی سخت وہ عذاب کا دن ہوگا جس دن سب کے سب حمل ساقط ہو جائیں گے اور سب جو بوڑھے ہیں، وہ بچے جو بوڑھے ہیں، یعنی کہ جو بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، وہ بوڑھے ہو جائیں گے ہمارے ٹینشن کے۔ وہ دن ایسا ٹینشن والا ہوگا، گھبراہٹ کا ہوگا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی کی طرف یہاں پہ غور فکر کرا رہے ہیں۔ آیت نمبر دیکھیں، آیت نمبر ہے 3۔
بعض लोग अल्लाह ताला के बारे में बातें बनाते हैं और वो भी बेइल्मी के साथ और हर सरकश शैतान की पैरवी करते हैं। बेइल्मी की बातें क्या है, यानी वो बेइल्म की बातें कह देते हैं कि अल्लाह ताला दोबारा पैदा करने पर कादिर नहीं। भला ऐसे कैसे पॉसिबल है कि अल्लाह ताला दोबारा हम सबको पैदा कर दे? या फिर बहुत सारे लोग कहते हैं बेइल्मी की बातें ना, कि अल्लाह ताला ने बेटा जना, नाउजुबिल्ला। तो ये सब तमाम बातें बेइल्मी की बातें हैं। आयत 4 देखें, जिस पर क़ज़ाए इलाही लिख दी गई है कि जो कोई इस उसकी रफाकत करेगा वो उसे गुमराह कर देगा और उसे आग के अजाब की तरफ ले जाएगा। आयत 5 देखें, ए लोगों, अगर तुम्हें मरने के बाद जी उठने में शक है तो तुम सोचो, हमने तुम्हें मिट्टी से पैदा कर दिया, फिर नुतफे से, फिर खून से, फिर गोश्त की लोथड़े से, फिर जो सूरत दिखा दिया गया और बेनक्शा था रहम मादर में रखते हैं, फिर तुम्हें बचपन की हालत में दुनिया में लाते हैं, फिर ताकि तुम अपनी पूरी जवानी को पहुंचो। तुम में से बाज तो वो हैं जो फौत कर लिए जाते हैं और बाज बाज बेगर्ज उम्र की तरफ फेर दिए जाते हैं, यानी बुढ़ापे की तरफ फेर दिए जाते हैं। वो एक चीज से बाखबर होने के बाद फिर बेखबर हो जाए तो देखता है कि जमीन बे यानी कि बंजर है, यानी खुश्क है। फिर जब हम उस पर बारिश बरसाते हैं तो वो उभरती है और फूलती है और हर किस्म की रौनकदार नबातात उगाती है। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ऐसे लोगों का जवाब दिया है, जितने भी जो लाइल्म लोग थे, वो जो बात कहते थे ना कि नहीं ऐसा पॉसिबल नहीं कि अल्लाह ताला दोबारा जिंदा करने पर कादिर नहीं है, तो उन्हीं लोगों का सारा जवाब दिया गया है इस आयत में। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं, ए लोगो या अय्युहन नासु, ए लोगो, सारे लोगों से खिताब है, अगर तुम्हें मरने के बाद दोबारा जी उठने में शक है ना, तो सोचो, जरा गौर फिक्र करो कि जो हमने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया है, फिर नुतफे से। आप देखिए कि जो मिट्टी से पैदा किए गए कैसे, तो मिट्टी से पैदा करने से मुराद वाकई में अब हम सब तो अल्हम्दुलिल्लाह जान गए हैं कि मिट्टी से कैसे पैदा हुए हैं। सबसे पहले जो तख्लीक हुई आदम अलैहिस्सलाम की, वो मिट्टी से थी। और फिर आज हम सब तो मिट्टी से नहीं बने हैं ना, हम सब, लेकिन क्या है, हमारे वालिदैन या हमारे वालिदैन के वालिदैन है, वो सब कुछ जो खाते पीते हैं वो कहाँ से आता है? मिट्टी से, यानी कि साग सब्जी अनाज वगैरह है ना, तो वो सब खा के इंसान के अंदर जो मिट्टी से अज्जा पहुंच जाते हैं। इस तरह से इंसान मिट्टी से बनाया गया है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि फिर तुमको नुतफे से बनाया है, फिर खून से, फिर गोश्त की लोथड़े से। तो यानी नुतफा, इससे मुराद कतरा मनी है, से 40 दिन के बाद अलका यानी गाढ़ा खून, और अलका से मुदगा यानी गोश्त का लोथड़ा बन जाता है। ठीक है, तो काफी स्टेजेस बताए हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कि धीरे धीरे वो क्या होता है, बच्चा जो एक मतलब एक पानी का, गंदे पानी का कतरा जो होता है, वो धीरे धीरे इन स्टेजेस से गुजर करके एक बच्चे की शक्ल को पहुंच जाता है। सबसे पहला क्या होता है कि मिन तुराब, फिर उसके बाद मिन नुतफा, और फिर मिन अलका, फिर मुदगा, फिर मुखल्लका। ठीक है, तो यहाँ पर देख लेते हैं इसके माने। तो नुतफा यानी कि कतरा मनी है, जो 40 दिन के बाद अलका में कन्वर्ट हो जाती है, अलका में बदल जाती है, यानी गाढ़ा खून बन जाता है वो। अलका यानी इसका माने है गाढ़ा खून, और अलका से यानी गाढ़ा खून से मुदगा यानी गोश्त का लोथड़ा बन जाता है। जैसे आपने कोई बोटी या पीस देखा है, मटन पीस, उसमें कुछ भी शेप नहीं होता है, एक पीस ऐसा, टुकड़ा ऐसा होता है, तो बस बच्चा ऐसे ही हो जाता है, गोश्त का लोथड़ा के जैसा बन जाता है। और फिर मुखल्लकती से फिर वो क्या होता है, बच्चा मुराद है, यानी जिसमें पैदाइश की वाजे क्या है, अल्लाह ताला उसमें आंख नाक कान सब कुछ बना देते हैं। मुखल्लका जब बनता है तो इससे में क्या है, बच्चा पूरा बन के तैयार हो जाता है उसमें, यानी छोटा सा, बिल्कुल छोटा सा बेबी होता है, लेकिन उसमें आंख नाक कान उंगली हाथ पैर सब बन के तैयार हो जाती है, शक्ल और सूरत नुमाया हो जाते हैं, और ऐसे बच्चे में फिर रूह फूक दी जाती है। और तकमील के बाद उसकी विलादत भी हो जाती है, यानी 9 महीने बाद जब उसकी वो हो जाती है तकमील, तो फिर पैदाइश भी हो जाती है। और यहाँ जो आयत में लफ्ज आया है वह गैरी मुखल्लक़तिल लिनुबय्यिना, तो गैरी मुखल्लका से मुराद इसके अपोजिट, यानी जिसकी शक्ल और सूरत वाज़ेह ना हो, ना उसमें रूह फूकी गई हो। जैसे आपने कभी देखा होगा कि अपने आप ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, मिसकैरेज भी हो जाता है ना, तो इसीलिए उसी की तरफ इशारा है, यानी हमल नहीं रहता, साकित हो जाता है। सही हादीस में रहम मादर की इन कैफियत का जिक्र किया गया है कि नुतफा जो है 40 दिन के बाद अलका यानी गाढ़ा खून बन जाता है, फिर 40 दिन के बाद मुदगा यानी लोथड़ा या गोश्त की बोटी बन जाता है, उसकी शक्ल इख्तियार कर लेता है। फिर अल्लाह ताला की तरफ से एक फरिश्ता आता है जो इसमें रूह फूकता है, फिर उसमें क्या करता है वो फरिश्ता, बच्चे का ये लिख देता है कि इसका रिस्क क्या होगा,
इसकी पैदाइश का वक्त, इसके मौत का वक्त, और ये नेक वक्त होगा या खुशकिस्मत होगा या बदबख्त होगा, ये लिख दिया जाता है। यानी 4 महीने के बाद नफखा रूह होती है, यानी कि रूह फूंक दी जाती है और बच्चा एक वाज़ेह शक्ल में ढल जाता है। आप देखिए कितनी बड़ी बात यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से हम सबको बताई। और ये कब बातें आई हैं? 1450 साल पहले। आप देखिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कोई साइंटिस्ट नहीं थे। उस जमाने में इतनी तरक्की नहीं हुई थी कि एक औरत के अंदर की सारी स्टेजेस को इस तरीके से इंसान जो है ना जान ले। आप देखिए कि 40-50 साल पहले तक की ये बात हो पिछली सदी में भी हूबहू सच साबित हो गई है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सारी चीजों से जो है खुद नावाकिफ थे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खुद भी नहीं जानते थे कि इतने सारे स्टेजेस हैं। तो ये अल्लाह तबारक ताला ने उनको वही के जरिए से ये बातें इल्म पहुंचाई। तो तो जो भी कोई कुरान करीम वाकई में पढ़ता है ना सिद्क दिल से, तो फिर इन्हीं आयतों से वो वाकई में क्या करता है कि ये कुरान करीम अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम है, किसी इंसान का कौल नहीं है। तो आपने देखा होगा कितने लोगों के बारे में आपने सुना होगा ना कि आप सल्लम के ज़माने में भी बहुत सारे लोग थे। फिर उमर रज़ी ताला अन्हु का इस्लाम लाने का वाक़या, और फिर नजाशी, जो नजाशी मुसलमान हो गया है ना। बहुत सारे लोग वो कहते थे कि वाकई में ये जो कलाम है वो रब्बुल आलमीन की तरफ से है, ये किसी इंसान की बात नहीं, किसी इंसान की लिखी हुई बात नहीं हो सकती है। आयत देखिए, आयत नंबर 6। ये इसलिए कि अल्लाह ताला ही हक है और वही मुर्दों को जिलाता है और हर हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। आयत 7 देखिए। और ये कयामत का कतन आने वाली है, और ये कि कयामत कतन आने वाली है, यकीनन है, इसमें कोई शक नहीं। लारे बफी लफ्ज जो आया है, तो कयामत आने वाली है, इसमें कोई शक नहीं, जिसमें कोई शक नहीं है और ना कोई शुबह है। और यकीनन अल्लाह ताला कब्रों वालों को दोबारा जिंदा फरमाएगा। आयत 8 देखें। बाज लोग अल्लाह के बारे में बगैर इल्म के और बगैर हिदायत के और बगैर रोशन किताब की झगड़ते हैं। आयत देखिए, आयत नंबर 9 है। जो अपनी पहलू मोड़ने वाला बनकर उसके लिए अल्लाह की राहों से बहका दे, इसे दुनिया में भी रुसवाई होगी और कयामत के दिन में भी हम इसे जहन्नुम में जलने का अजाब चखाएंगे। यानी अल्लाह सुब्हान तआला के बारे में ये लोग क्या करते थे, बगैर किसी बात के, बगैर किसी दलील के, बगैर किसी तहकीक के बस ये झगड़ते थे। इनकी आंखों पे क्या थे, बस आबा व अजदाद की तकलीफ की पट्टियां बनी हुई थी। और बस अल्लाह ताला की आयत के बारे में झगड़ा करते थे। यानी कि वो यही कहते थे कि जैसे आपने देखा होगा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के बारे में कैसे मुजादला हुआ था ना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते रहे कि नहीं, ये सब बुत क्या है, ये तुमने खुद गढ़ लिए हैं, अल्लाह ताला हकीकी वाहिद है, उसके साथ कोई शरीक नहीं। लेकिन उनकी कौम ने झगड़ा किया, माना नहीं उनकी बात। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का तारुफ दरअसल कुरान के जरिए हासिल होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से पता चलता है कि हमारा रब कौन है। लेकिन कुछ जो लोग हैं वो इल्म हासिल ही नहीं करते हैं, अल्लाह के बारे में जानने की कोशिश नहीं करते, अल्लाह की मारिफत हासिल ही नहीं करते। आप देखिए जब इंसान कुरान करीम नहीं पढ़ता तो अल्लाह ताला को क्या पहचान पाएगा ना। अल्लाह ताला को ना वो पहचान सकता है, ना अल्लाह ताला की मारिफत वो हासिल करता है। और फिर बगैर इल्म हासिल किए, बगैर अल्लाह को पहचाने, अल्लाह की आयत में, इस्लाम के दीन की बातों में, इस्लाम की बातों में क्या करते हैं, फिर इंसान बहस व मुबाहिसा करता है, बहसें करता है, लड़ता है, झगड़ता है। खुद मुसलमानों को देखा है कि वो लोग एतराजात करते हैं, झगड़ते हैं, और क्या करते हैं, जो अपनी पहलू मोड़ने वाले बनकर इसलिए है कि राह अल्लाह की राह से बहका दे। इसे दुनिया में भी रुसवाई होगी और कयामत के दिन भी हम इसे जहन्नुम का जलने का अजाब चखाएंगे। तो इसमें ना उस शख्स की तरफ कैफियत बयान की गई है जो बगैर किसी अकली और लिखी हुई दलील के अल्लाह के बारे में झगड़ता है और तकब्बुर और एराज करते हुए अपनी गर्दनें मोड़ते हुए फिर जाता है, पलट जाता है। आयत देखें, आयत नंबर 10 है। ये उन अमाल की वजह से जो तेरे हाथों ने आगे भेज रखे थे। यकीन मानो कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर जुल्म नहीं करने वाला है। बाज लोग ऐसे भी हैं कि एक किनारे पर खड़े होकर अल्लाह की इबादत करते हैं, और कोई नफा मिल गया तो वो दिलचस्पी लेने लगते हैं, और अगर कोई आफत आ गई तो उसी वक्त वो मुंह फेर लेते हैं। उन्होंने दोनों जहां का नुकसान उठा लिया। वाकई में ये खुला हुआ नुकसान है।
تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بعض لوگ ومین الناسی یعنی کہ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو ایک کنارے پر کھڑے ہوئے ہیں، اعلی حرفن کے معنی کیا ہے؟ ایک کنارے پر کھڑے ہوئے ہیں. تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کنارے پر کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو اس کا ہم لوگ ڈیٹیل میں پڑھ بھی چکے ہیں سورہ بقرہ میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کیا کہ ادخلوا فی السلم کافہ، کہ کیا کرنا ہے تمہیں؟ اسلام میں پورے کے پورے تمہیں داخل ہونا ہے، ایک کنارے سے پکڑ کر کے یعنی کہ دین کے اندر پورے کے پورے وہ داخل نہیں ہوتے، ادخلوا فی السلم کافہ میں وہ شامل ہی نہیں ہوتے، بلکہ کیا کرتے ہیں؟ وہ کنارے پر ہی رہتے ہیں، یا اس کے دل میں ایمان جاغوزی نہیں ہوتا، یعنی کہ ایمان ان کے دلوں میں رستہ بستہ نہیں ہے، صرف زبان سے اسلام کا اقرار تو کرتے ہیں. جیسے کوئی شخص نا کسی لشکر کے کنارے پر ہے، اگر فتح نظر آ گئی ہو تو جا ملیں گے، ورنہ فرار یعنی بھاگ لیں گے اس لشکر سے. تو یہ آیت ان اعراب لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی جو صحرا سے ہجرت کر کے آتے تھے، پھر اگر جان اور مال میں برکت ہوتی تھی تو اسلام پر بڑے اطمینان کا اظہار کرتے تھے، اور اگر تکلیف اور دکھ میں مبتلا ہوتے تھے تو مرتد ہو کر واپس بھاگ جاتے تھے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا ہے کہ آدمی مدینے آتا، پھر اس کی بیوی لڑکے کو جنم دیتی اور اس کی گھوڑیاں بچے دے دیتی، تو کہتا یہ اچھا دین ہے، یعنی اسلام کو کہتا یہ اچھا دین ہے. اور اگر بیوی کے یہاں بچہ نہ ہوتا اور گھوڑیاں اگر بچے نہ دیتی تو یہ کہتا یہ برا دین ہے. پھر یعنی کہ وہ کیا کرتا تھا؟ وہ مرتد ہو جاتا تھا، وہ مرتد ہو گیا اور پھر کفر اور شرک کی طرف پلٹ گیا. ذالک هو الخسران المبین. شاہ عبد القادر رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ یعنی دنیا کا فائدہ اور بھلائی دیکھی تو بندگی پر قائم رہے گا، یعنی کہ دنیا کی بھلائیاں اور تمام فائدے دیکھے تو بندگی پر قائم رہتے ہیں، یعنی بندہ بنے رہتے ہیں. اور اگر آزمائش آ جاتی ہے، کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو بندگی یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی چھوڑ دیتا ہے. ادھر تکلیف اور مصیبت سے دنیا گئی اور ادھر بندگی چھوڑ کر مرتد ہونے سے دین گیا. کنارے پر کھڑا ہے یعنی دل ابھی نہ اس طرف ہے اور نہ اس طرف ہے، جیسے کوئی مکان کے کنارے پر کھڑا ہے، جب چاہے وہاں سے وہ نکل بھاگے. تو ایسا شخص ہے وہ. اور آپ سوچئے نا کہ یہ صرف آرابی کے بارے میں یہ آیات، دراصل یہ آیات ہر اس شخص کے بارے میں ہے جو اسلام کے اندر اسی طرح سے شامل ہے. بس ابھی فائدہ ہے، بس ابھی ہمارا جتنے بھی ہمیں فائدہ ہو رہے ہیں بس ہم شامل ہیں. اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بات آتی ہے کہ اسلام ہمارے لیے نقصان بن جاتا ہے، اسلام کی وجہ سے ہماری نیشنلٹی چھن جاتی ہے، اسلام کی وجہ سے مسلمان ہونے کی وجہ سے ہمیں سی اے این آر سی کا شکار ہوتے ہیں، یا اسلام لانے کی وجہ سے جیلوں میں ڈالا جاتا ہے، تو پھر فوراً انسان کیا کر سکتا ہے؟ غیر مسلم ہو سکتا ہے. تو پھر کیا ہے؟ ایسا شخص کے بارے میں ہی یہاں پر ذکر ہے. تو یعنی امتحان جیسے ہی انسان کے اوپر آیا نا، اور جیسے کوئی مثال کے طور پر جیسے کوئی امتحان میں پاس ہو گیا یا اچھی جاب لگ گئی یا فیکٹری یا بزنس چمک گیا، تو لوگ کہتے ہیں کہ ہاں اللہ تعالیٰ بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے. پھر اگر کوئی مصیبت آ گئی، لاسز ہو گیا، نقصان ہو گیا، کوئی پریشانی آ گئی، تو فوراً انسان دین سے پھر جاتا ہے. تو ایسے ان لوگوں کا رویہ ہوتا ہے. تو دراصل پھر کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں هو الخسران المبین، کہ انہوں نے تو کیا کیا؟ دونوں جہاں کا نقصان اٹھا لیا. واقعی میں یہ کھلا ہوا نقصان ہے. آیت دیکھیں، آیت نمبر 12. اللہ کے سوا انہیں پکارا کرتے ہیں جو انہیں نقصان پہنچا نہ سکیں گے نہ نفع. یہی تو دور درازی کی گمراہی ہے. اسے پکارتے ہیں جس کا نقصان اس کی نفع سے زیادہ قریب ہے، یقیناً بری ولی ہے اور برے ساتھی ہیں. آیت 14 دیکھیں. ایمان اور نیک اعمال والوں کو اللہ تعالیٰ لہریں لیتی ہوئی نہروں والی جنتوں میں لے جائے گا، اور جو ارادہ کرے اسے کر کے رہتا ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بھی کام کا ارادہ کرتے ہیں اسے کر کے رہتے ہیں. آیت دیکھیں، آیت نمبر 15. جس کا یہ خیال ہوا کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسول کی مدد دونوں جہاں میں نہیں کرے گا، وہ اونچائی پر ایک رسہ باندھ کر اسے حلق میں پھندا ڈال کر اپنا گلا گھونٹ لے، پھر دیکھ لے کہ اس کی چالاکیوں سے وہ اس بات سے ہٹ جاتی ہیں یا اسے وہ تڑپاتی رہتی ہیں. تو یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک مثال سے بات سمجھائی ہے. اور ایسے حسد اور بغض کرنے والے جو کافر ہیں اور مشرک ہیں، ان کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آیت بتائی ہے کہ ایسا جو شخص ہے نا، جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہ کرے، کیونکہ
اس کے غلبے اور فتح اور کامیابی سے اس کا دل پھٹتا ہے، اس کو دل کو تکلیف پہنچتی ہے، تو وہ اپنے گھر کی چھت اور پر رسی لٹکا کر اور اپنے گلے میں اس کا پھندا لے کر کے اپنا گلا گھونٹ لے، شاید یہ خودکشی ہی اسے غیظ اور غضب سے بچا لے، جو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑھتے ہوئے اسلام کی ترقی اور فائدے اور فتح اور کامیابی کو دیکھ کر اس کے دل میں کیا ہے، جو حسد اور غضب اور غصے کی وجہ سے اس کو تڑپن ہوتی ہے۔ تو ایسے شخص یعنی ایسا کرنے سے اس کے غصے اور اس کی حسد اور وغیرہ کی شاید آگ بجھ جائے، یعنی کہ جب وہ سوسائڈ کر لے۔ اور دوسرا معنی کچھ مفسرین بتاتے ہیں کہ اس کا ایک معنی یہ ہو گیا کہ ٹھیک ہے، تم رسہ لو اپنے گلے میں ڈال لو، پھر اپنی چھت سے لٹک جاؤ، اور پھر جب خودکشی ہو جائے پھر تمہیں کیا ہے، تمہیں اس غیر غضب غصے سے تمہیں چھٹکارا مل جائے۔ دوسرا معنی یہ بتاتے ہیں کہ وہ ایک رسہ، کہ ایسا شخص کو ایک رسہ لے لے، پھر آسمان پر چڑھ جائے اور آسمان سے جو وحی الہی آتی ہے، مدد آتی ہے، اس کا سلسلہ ختم کر دے، اگر وہ کر سکتا ہے، اور دیکھیں کہ کیا وہ اس کے بعد اس کا کلیجہ ٹھنڈا ہو گیا۔ تو یہ کہا جا رہا ہے، تو ایسا کوئی نہیں کر سکتا نا کہ آسمان پر چڑھ جائے اور وہاں سے اللہ کی وحی الہی روک دینا، امپاسبل بات ہے۔ تو تب بھی کیا ہے، اس کو پاسبل ہی نہیں وہ کر دے، اور یہ اگر خودکشی کرتا ہے تو اس کا اپنا ہی نقصان ہے، تو دونوں ہی حالتوں میں اس کا اپنا ہی نقصان ہے۔ تو کیا کرنا ہے اسے، اپنے دل کی غلط جو ہے، حسد ہے، جلن ہے، غبظ ہے، غصہ ہے، سب نکال کے کیا کرے، ایمان لے آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لوگوں کی اصلاح فرمائی انہیں آیات کے ذریعے سے۔ تو ہر اس شخص کے لیے جو اسلام کو دیکھ کر جلتے ہیں، کڑتے ہیں، جلن ہوتی ہے، حسد ہوتی ہے کہ اسلام کیسے پھل پھول رہا ہے، پھیل رہا ہے، تو ان کے بارے میں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت فرمائی ہے۔ آیت دیکھیں، آیت نمبر 16۔ ہم نے اسی طرح اس قرآن کو واضح آیتوں میں اتارا ہے، جسے اللہ تعالیٰ چاہے ہدایت نصیب فرماتا ہے، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر آیات کو بالکل واضح آیات میں بتا دیا ہے، ہر چیز کھول کر کے بتا دی ہے۔ تو ایسا کون شخص ہے جو ابھی ہدایت نہ پائے نا۔ آیت دیکھیں، آیت نمبر 17۔ ایماندار اور یہودی اور صابی اور نصرانی اور مجوسی اور مشرکین، ان سب کے درمیان قیامت کے دن خود اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر گواہ ہے، یعنی جو بھی انسان ہیں، جو بھی لوگ ہیں، ایمان لے آئے اور انہوں نے اللہ کے پر اور رسول پر اور سب چیزوں پر وہ ایمان لے آئے، چاہے اس سے پہلے وہ کیا تھے، وہ یہودی رہے ہوں، صابی ہو یا نصارہ یا مجوسی، لیکن وہ ایمان لے آئے، یا پھر وہ ایمان ہی نہیں لائے، وہ ہمیشہ ہادی مطلب کہ یہود بنے رہے یا نصارہ بنا رہے، یا مجوسی بنے رہے یا مشرکین بنے رہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان سب کے درمیان آخرت میں فیصلہ کر دیں گے کہ اللہ تعالیٰ فرما دیں گے کہ کون حق پر ہے اور کون ناحق پر ہے۔ آیت دیکھیں، آیت نمبر 18۔ کیا تو نہیں دیکھ رہا کہ اللہ کے سامنے سجدے میں ہے سب آسمان والے اور سب زمین والے، اور سورج اور چاند اور ستارے اور پہاڑ اور درخت اور جانور اور بہت سے انسان بھی، ہاں بہت سے وہ بھی ہیں جن پر عذاب کا مقولہ ثابت ہو چکا ہے، جسے رب جسے رب ذلیل کر دے اسے کوئی عزت دینے والا نہیں، اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہاں پر، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ کے سامنے سجدے میں سب چیزیں ہیں، سب ہیں، آسمان والے چاہے ہوں، چاہے زمین والے ہوں، چاہے سورج ہو، چاہے چاند ہو، چاہے ستارے ہو، چاہے پہاڑ ہو، چاہے درخت ہو، چاہے جانور ہو، اور چاہے بہت سے انسان ہو، سب کے سب اللہ تعالیٰ کے آگے سجدے میں ہیں۔ اور خاص کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ سورج اور چاند اور ستارے کیوں لائے، ان کا کیوں ذکر کیا، کیونکہ نا آپ نے بتایا کہ مشرکین مکہ اور جتنے بھی مشرکین ہیں، آج آپ دیکھیں نظر اٹھا کے، یا 1400 سال پہلے نظر اٹھا کے دیکھیں، یا ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں نظر اٹھا کے دیکھیں، تو کیا ہے، وہ لوگ سورج چاند ستاروں کی عبادت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، مشرکین ان کی عبادت کرتے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا تم ان کو سجدہ کرتے ہو، یہ تو اللہ تعالیٰ کو خود سجدہ کرنے والے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ہی ماتحت ہے، اس لیے تم انہیں سجدہ مت کرو، اس ذات کو سجدہ کرو جو ان کا خالق ہے، جس نے ان کی تخلیق کی ہے۔ صحیح حدیث میں حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، جانتے ہو سورج کہاں جاتا ہے؟ میں نے کہا اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے۔ فرمایا سورج جاتا ہے اور عرش کے نیچے جا کر سجدہ ریز ہو جاتا ہے، پھر اسے طلوع ہونے کا حکم دیا جاتا ہے، ایک وقت آئے گا اسے کہا جائے گا واپس لوٹ جا، یعنی جہاں سے آیا ہے وہاں پلٹ جا۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3199 ہے۔ تو جہاں سے آیا وہاں پلٹ جا، یعنی کہ یہ قیامت جب ہوگی نا تبھی ہوگا۔ تو سورج ادھر سے غروب ہوتا ہے وہیں سے وہ نکلے گا، یعنی مغرب سے ہی اس کا عروج ہوگا سورج کا، تو وہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص آیا اور اس نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، رات میں
ख्वाब में देखा मैंने कि गोया मैं एक दरख्त के पीछे नमाज पढ़ रहा हूँ। जब मैंने सजदा किया तो मेरे सजदा करने की वजह से दरख्त ने भी सजदा किया और मैंने सुना कि दरख्त सजदे में कह रहा है, अल्लाहुम्मा अक्तुब ली बिहा इंदका अजरन वदा अन्नी बिहा विजरा वजअल हाली इंदका ज़ुखरा वतक़ब्बलहा मिन्नी कमा तक़ब्बलतहा मिन अब्दिका दाऊद। तर्जुमा, ए अल्लाह तू इस सजदे को कबूल फरमा और इसका सवाब अपने यहाँ लिख दे और इसके सबब तू गुनाहों का बोझ मुझसे दूर कर दे और उस सजदे को तू मेरे लिए अपने यहाँ जखीरा बना दे और तू इस सजदे को मेरी तरफ से ऐसे ही कबूल फरमा ले जैसे तूने अपने बंदे दाऊद अलैहिस्सलाम से कबूल फरमाया था। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत सजदा की तिलावत फरमाई, फिर सजदा किया तो मैंने सुना कि आप सजदे में भी वही कलमात कह रहे थे जिनके बारे में उस शख्स ने बताया था। उसने दरख्त से हालत सजदा में ये अल्फाज जो सुने थे। तिरमिजी की हदीस हदीस नंबर 579 इसका नंबर है। तो जब भी आयते सजदा आए तो सजदा हमें जरूर करना है। जब तिलावत करें तो सजदा करें। अगर सबक है, जैसे हम लोगों का सबक है, तो हम लोग पढ़ लें, उसके बाद क्या है फौरन फारिग होकर क्लास के बाद फौरन सजदा कर लें। तो क्योंकि सजदा करना जरूरी है। आपको पता है कि जब अल्लाह तबारक तआला ने सजदे का हुक्म दिया और फिर अल्लाह ताला के जो आदम है यानी कि बंदे मोमिन है वो सजदा कर लेता है, इब्ने आदम सजदा कर लेता है, तो किसी को बड़ी तकलीफ होती है ना। तो आप सब जानते हैं कि किसको बहुत तकलीफ होती है। नहीं, शैतान वो रोने लगता है और कहता है हाय मुझे अफसोस है कि इब्ने आदम को अल्लाह ने हुक्म दिया वो सजदा कर लेता है और मेरी कमबख्त ये कि अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया मैंने सजदा नहीं किया और मैं जहन्नुम हो गया, जहन्नुमी में जाने वाला हो गया। इसी तरह से एक और हदीस में आता है, सैयदा उक़बा बिन आमिर रज़ी ताला अन्हुमा अनु बयान करते हैं कि मैंने अर्ज की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या सूरह हज को 2 सजदों की वजह से बाकी तमाम सूरतों पे फजीलत हासिल है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ, और जो ये ना करना चाहे तो वो उनकी तिलावत ही ना करे। तिरमिजी की हदीस हदीस नंबर 578, यानी सूरह हज को तमाम सूरतों पे फजीलत हासिल है क्योंकि इसमें 2 सजदे हैं, एक साथ 2-2 सजदे हैं। तो अगर जैसे कोई सजदा नहीं कर सकता है ना, तो फिर वो क्या करे, इसकी तिलावत ही ना करे। तो अगर उसने तिलावत कर ली आयात तो फिर उसकी सजदा करना उसको जरूरी है। अगर कोई हैज की हालत में है तो फिर वो सजदा कब करेगी, जब वो पाक साफ हो जाएगी तब वो सजदा करे, तहुर हासिल करने के बाद। आयत देखिए, आयत नंबर है 19। ये दोनों अपने रब के बारे में इख्तिलाफ करने वाले हैं, यानी कि दोनों से मुराद कौन है, यानी कि एक तौहीद परस्त और एक मुश्रिकीन। बस काफिरों के लिए तो आग के कपड़े और पेवन कर काटे का जाएंगे, यानी आग के कपड़े पेवन करके काटे जाएंगे और उनके सरों के ऊपर सख्त खौलता हुआ पानी बहाया जाएगा। तो आखिरत में इन काफिरों के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे सजा के बारे में बताया है। तो मुसलमान दरअसल क्या है, अल्लाह ताला की वहदानियत और उसकी कुदरत और बास बादल मौत यानी कि मौत के बाद दोबारा उठाए जिंदा किए जाने पर क्या है इसके कायल है, जबकि जो जितने भी गैर मुस्लिम है वो इसके ऊपर क्या है, इख्तिलाफ करते हैं, मुखालिफत करते हैं, वो दूर की गुमराही में है। तो जिन्होंने अल्लाह के पैगाम को जो झुटलाया, रसूलों को झुटलाया, तो अब देखिए कि रसूल जितने भी पैगाम लाए वो यही तो लाए थे कि आखिरत है, दुनिया के बाद एक और जिंदगी है, वो आखिरवी जिंदगी है जहां सब उठाए जाएंगे, उनका हिसाब किताब होगा। तो बहुत सारे लोगों ने उनको झुटलाया, तो फिर ऐसे लोगों के लिए क्या बताया गया कि सख्त उनके लिए सजा है। उनके लिए आग के कपड़े तैयार किए जाएंगे, उनको खौलता हुआ उनके सरों पर पानी बहाया जाएगा। ये तमाम तरह के उनके लिए क्या है, मेहमानी होगी। आयत देखिए, आयत नंबर 20, जिससे उनके पेट की सब चीजें और खाले गला दी जाएंगी। आयत 21, और उनकी सजा के लिए लोहे के हथौड़े होंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, हम सब की ज़ुर्रियत की हिफाजत फरमाए, औलादों की सब की हिफाजत फरमाए, तमाम अजाब से, कुफ्र से, शिर्क की नजासतों से। अल्लाह तबारक ताला हम सबको, हमारी ज़ुर्रियत को तौहीद वाला बनाए, तौहीद का अलमबरदार बनाए, आमीन या रब्बल आलमीन। और ये जब भी वहां के गम से निकाल भागने का इरादा करेंगे वही लौटा दिए जाएंगे और कहा जाएगा जलने का अजाब चखो। आइए देखिए आयत नंबर 23। ईमान वालों और नेक काम करने वालों को अल्लाह ताला उन जन्नतों में ले जाएगा जिनके दरख्तों तले लहरें ले रही होंगी, जहां वो सोने के कंगन पहनाए जाएंगे और सच्चे मोती भी, वहां उनका लिबास खालिस रेशम का होगा।
آیت 24 دیکھیں، ان کو پاکیزہ بات کی رہنمائی کر دی گئی اور قابل سب تعریف راہ کی ہدایت کر دی گئی۔ یہاں پر جو انعام یافتہ ہیں، اللہ کے جو ہدایت یافتہ بندے ہیں، ان کا ذکر ہے، ان کو اللہ تبارک تعالیٰ نے جو انعامات دیں گے ان کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ آیت دیکھیں، آیت نمبر 25، جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ تعالیٰ کی راہ سے روکنے لگے اور اس کی حرمت والی مسجد سے بھی، جسے ہم نے تمام لوگوں کے لیے مساوی کر دیا ہے، وہیں کے رہنے والے ہوں یا باہر کے ہوں، جو بھی ظلم کے ساتھ وہاں الحاد کا ارادہ کرے تو ہم اسے دردناک عذاب چکھائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ تعالیٰ کی راہ سے وہ روکتے ہیں اس کی حرمت والی مسجد سے، یعنی یہ روکنے سے مراد دراصل کیا ہے؟ مراد کفار مکہ ہیں، جنہوں نے 6 ہجری میں مسلمان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ جا کر کے عمرہ کرنے سے روک دیا تھا اور مسلمانوں کو حدیبیہ سے واپس لوٹا دیا تھا۔ ٹھیک ہے، مطلب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب نہیں دیکھا تھا نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کر رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ جتنے تھے سب نے احرام مدینے سے پہن کر کے آئے عمرہ کرنے، لیکن ان سارے کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو عمرہ کرنے سے روک دیا۔ صلح حدیبیہ اس کے بعد کی ان لوگوں نے کیا کیا؟ ان لوگوں نے کانٹریکٹ کیا، آپ لوگ اس بار بس ایسے یہیں سے چلے جائیں، اس کے بعد آئیے گا، اس کے بعد آپ لوگ عمرہ کیجیے گا اس طریقے سے۔ تو ہسٹری میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا، جب سے خانہ کعبہ تعمیر ہوا کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی کو اس طریقے سے راستے سے لوٹا دیا جائے، صرف کس وجہ سے؟ کیونکہ وہ توحید کے علم بردار تھے، توحید کی بات پہنچا رہے تھے۔ اور مکہ پہ کن لوگوں کا راج تھا؟ بت پرستوں کا راج تھا، بت پرستش کرنے والے وہاں کے متولی تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے کفر کیا اللہ تعالیٰ کی راہ سے روکنے لگے ہیں اور اس کی حرمت والی مسجد سے، تو بھی جسے ہم نے تمام لوگوں کے لیے مساوی کر دیا ہے اور وہیں کے رہنے والے ہیں، چاہے باہر کے ہوں چاہے وہیں کے ہوں، جو بھی ظلم کے ساتھ وہاں الحاد کرے گا۔ ٹھیک ہے، تو الحاد کا جو لفظ آیا ہے، الحاد کے جو لفظی معنی ہے تو کجروی ہے۔ کیا ہے؟ الحاد کے جو لفظی معنی ہے وہ کجروی یعنی ٹیڑھ ہے۔ یہاں یہ عام ہے، کفر اور شرک سے لے کر ہر قسم کے گناہ کے لیے الحاد آتا ہے۔ بعض علماء الفاظی قرآنی کے پیش نظر اس بات تک کے قائل بھی ہیں کہ حرم میں اگر کسی گناہ کا ارادہ بھی لے کر کوئی جائے گا، حالانکہ اس نے اس پر عمل نہیں کیا، تو بھی اس وعید میں وہ شامل ہوگا۔ تو بعض علماء کہتے ہیں کہ محض ارادے پر مواخذہ یعنی یہ پکڑ نہیں ہے، تو اللہ علم، لیکن آپ دیکھیں جب بھی خانہ کعبہ جائیں، عمرہ کرنے جائیں یا حج کرنے جائیں تو نیک نیت کے ساتھ جائیں، کسی سے بھی وہاں انتقام یا کسی بھی قسم کا گناہ دل میں لے کر کے اس الحاد کے ساتھ وہاں نہ جائیں۔ آیت دیکھیں، آیت نمبر 26 سے، اور جب ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو کعبہ کے مکان کی جگہ مقرر کر دی تو اس شرط پر کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا اور میرے گھر کو طواف، قیام اور رکوع سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھنا۔ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا، ٹھیک ہے، کیا فرمایا؟ کہ یعنی بیت اللہ کی جو جگہ ہے بتلا دی، اور وہاں بھی کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہاں پر آپ کو کیا کرنا ہے؟ خانہ کعبہ کو تعمیر کرنا ہے، خانہ کعبہ کو تعمیر کیجیے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ کعبہ کا جو دیواریں ہیں اس کی بلند کر دیے، تو ہم لوگ سورہ بقرہ میں پڑھ بھی چکے ہیں۔ تو انہوں نے یعنی ابراہیم علیہ السلام نے اس کی دیواریں، بنیادیں اونچی کی، اس کی تعمیر کی۔ سب سے پہلے کہا جاتا ہے کہ جو خانہ کعبہ ہے وہ بنایا فرشتوں نے، اس کے بعد پھر آدم علیہ السلام نے، پھر اس کے بعد جب طوفان نوح میں جب اس کی ساری جو بنیادیں تھی ڈھہ گئی تھی، تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ کیا کریں؟ اس کو تعمیر کریں۔ تو بیت اللہ کی جگہ بتلا کر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ جائیے وہاں ٹھہرے، اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ طوفان نوح علیہ السلام کی ویرانی کے بعد خانہ کعبہ کی تعمیر سب سے پہلے کیا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں سے ہوئی تھی۔ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا ہے کہ سب سے پہلی جو مسجد جو زمین میں بنائی گئی ہے وہ مسجد حرام ہے، اور اس کے 40 سال کے بعد مسجد اقصیٰ کی تعمیر ہوئی ہے، مسند احمد کی حدیث میں سے ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے سب سے پہلی جو مسجد بنائی گئی وہ کون سی مسجد ہے؟ خانہ کعبہ ہے، مسجد حرام ہے۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ میرے گھر کو طواف کرنے والوں، قیام کرنے والوں، سجدہ کرنے والوں سب کے لیے پاک صاف کر دینا۔ یعنی کفر، بت پرستی اور دیگر گندگی اور نجاستوں سے یہاں ذکر صرف نماز پڑھنے والوں اور طواف کرنے والوں کا بیان کیا والوں کا ہے، کیونکہ نا یہ دونوں عبادت خانہ کعبہ کے ساتھ خاص ہے۔ نماز میں رخ اسی کی طرف ہوتا ہے،
اور طواف بھی صرف اسی کے ارد گرد ہوتا ہے. لیکن کچھ لوگوں نے نا بہت سارے لوگوں نے کیا کر رکھا ہے, قبروں کا ہی طواف کرنا ایجاد کر لیا ہے. کچھ لوگ نماز کے لیے بھی دوسرا قبلہ انہوں نے مقرر کر رکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ بس ان کو ہدایت دے. اب دیکھیے کہ ابراہیم علیہ السلام ایک پیغمبر ہیں, اور پیغمبر کو یہ تلقین کی جا رہی ہے کہ جو گھر آپ نے میرے لیے بنایا ہے نا, اس گھر کو پھر سے پاک صاف رکھنا, تاکہ لوگ آئیں اور عبادت کر سکیں. تو اس سے دیکھیے ہمارے سیکھنے کی بات پتہ چلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے گھر کی صفائی بڑی ضرورت ہے, صفائی کی بڑی ضرورت ہے. آپ دیکھیے آپ جب بھی کبھی جائیں اللہ کے گھر تو اس کی صفائی کا بہت زیادہ اہتمام کریں, اور خاص کر کے جب بھی کسی مسجد میں آپ کا جانا ہو تو وہاں پہ بھی ہمارے کیا ہے, ہم صفائی کریں, اور اپنے بچوں اور اپنے گھر کے مردوں کو بھی سکھائیں کہ اس کی صفائی رکھیں. تو اس کا جیسے کارپیٹس ہے یا اس کے واش رومز ہیں یا اس کے آس پاس کی جگہ ہے, یہ سارے کی ساری خوب صاف صفائی اس میں ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کا عبادت میں دل لگے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن مسجدوں کے کارپیٹس یا جو جس میں نماز پڑھی جاتی ہے, جا نماز ہوتی ہے, تو اگر وہ بو ہے, اس میں بو آ رہی ہے, اسمیل آتی ہے, تو پھر نمازیوں کا نماز میں توجہ ہی نہیں ہو پاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کے گھر کا جو کلینرس ہے وہ یعنی صفائی کرنے والا ہوتا ہے, وہ بڑا ہی عزت والا ہوتا ہے, بڑا ہی عزت والا کام بھی ہوتا ہے. اس میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی حصہ ڈالنا چاہیے, جیسے چھت ہیں, چھت صاف کرنا یا کھڑکیاں صاف کرنا, کسی بھی طریقے کا صفائی کا کام کرنا. ایک حبشی ایک حبشی عورت تھی, تو جب وہ مسجد نبی میں جھاڑو دیا کرتی تھی, اور وہ کیا تھی, وہ فوت ہو گئی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں پوچھا کہ وہ کہاں گئی ہے, وہ نظر نہیں آ رہی ہے. تو بتایا گیا کہ وہ تو فوت ہو گئی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں, تم نے مجھے پہلے بتایا ہوتا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے, اس کا جو نماز پڑھی جنازے کی دوبارہ سے, اور اس کی قبر پوچھا کہ قبر ذرا بتاؤ. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں اس کی قبر پر گئے, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریف لے جا کر کے ان کی جو نمازی جنازہ ہے دوبارہ سے پڑھی. تو اتنا زیادہ ان کی کیا تھی, وہ معزز تھی. تو بعض وقت ہوتا ہے کہ ایک دم معمولی انسان ہے, جھاڑو دے رہا ہے مسجد میں, کوئی اس کی جو ہے وقت نہیں, کوئی اس کی عزت نہیں, کوئی حیثیت نہیں, لیکن اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی یہاں کتنی زیادہ اس کی بلندی ہے اور درجات کی بلندی ہے. اور اس کے اپوزٹ آپ دیکھیں کہ اس کے اپوزٹ جو صفائی نہ کرنے والا ہے, ان کی مذمت بھی کی گئی ہے, حدیثوں سے پتہ چلتا ہے. ایک شخص نے جو ایک شخص نے ایک قوم کی جو ہے امامت کی, اور قبلے کی طرف ہی اس نے کیا کیا, تھوک دیا. یعنی تھوک آئی اور اس نے جو قبلہ رخ ہو کر ہی نماز کی حالت میں تھوک دیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے اس کو. اور پھر جب وہ نماز سے فارغ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آئندہ سے تمہیں امامت نہیں کرانا ہے, یعنی کہ تم امامت نہیں کراؤ گے. تو اس کو یہ سزا دی گئی. تو کبھی بھی انسان کے جو ہے نا کسی بھی کی بھی پریشانی ہو تو بالکل خانے کعبہ کے رخ کر کے نہیں تھوکنا ہے, ٹھیک ہے. تو یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ صاف ہے اور صاف رہنے والوں سے محبت کرتا ہے, اور ہم چاہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ بھی ہم سے محبت کرے. تو بس ہمیں صفائی کا اہتمام اور اپنے جسم میں بھی رکھنا ہے, لباس میں بھی رکھنا چاہیے, گھر میں بھی رکھنا چاہیے, پبلک پلیس میں بھی رکھنا چاہیے, اور مسجدوں میں بھی رکھنا چاہیے. اور مسجد دراصل کیا ہے, اللہ تعالیٰ کا گھر ہے, سب کے لیے سانجھا ہوتا ہے. تو سب کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس میں تعاون کریں, سب کے اوپر لازم ہوتا ہے, تاکہ اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہو سکے. تو اس میں کوئی بھی دکھاوا یا ریاکاری نہ ہو, بس اللہ تعالیٰ کی محبت اس میں ہو. آیت دیکھیں, آیت نمبر ہے 27. اور لوگوں میں حج کی منادی کر دیجئے, لوگ تیرے پاس پیادہ بھی آ جائیں گے, اور دبلے پتلے بھی, اور اونٹوں پر بھی, دور درازی کی تمام راہوں سے آئیں گے. تو یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت تھی کہ مکہ کے پہاڑیوں کی چوٹی سے بلند ہونے والی یہ نحیف سی صدا دنیا کے کونے کونے تک پہنچ گئی, جس کا مشاہدہ حج اور عمرہ میں ہر حاجی کرتا ہے. یعنی جب مسجد حرام بن کر تیار ہو گئی تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ لوگوں کے لیے اس مسجد کی زیارت حج کرنے کے لیے پکارے. تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے مقام پر کھڑے ہو کر فرمایا کہ انہوں نے اعلان کیا کہ اے لوگوں, تمہارے رب نے ایک گھر بنایا ہے, تم اس کا بس حج کرو. تو لفظ حج جو ہے ہا جیم جیم سے ہے, اس کے معنی ہوتے ہیں قصد کرنا, ارادہ کرنا, یعنی بیت اللہ کا قصد کرنے کا نام حج ہے, ٹھیک ہے. تو حج ہا جیم جیم سے ہے, اس کے معنی قصد کرنا, ارادہ کرنا, یعنی بیت اللہ کا قصد کرنا یا بیت اللہ کا ارادہ کرنے کا نام کیا ہے, حج کرنا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ تم اس کا حج کرو, اور آپ کی جو آواز تھی زمین کے اطراف اور اکناف تک پہنچائی گئی, اور جب تک دنیا رہے گی لوگ اس مسجد کا زیارت اور حج کریں گے.
حج کرنے کے لیے پیدل چل کر اور سواریوں پہ سوار اور مشرق اور مغرب اور شمال اور جنوب کے دور دراز علاقوں سے آتے رہیں گے۔ روئے زمین میں کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں ہے جو کعبۃ اللہ کے دیدار اور طواف کا خواہش مند نہ ہو، اور جتنے بھی لوگ وہاں پہ جاتے ہیں پھر ان کی یہ کیا آرزو ہوتی ہے کہ اللہ پھر سے ہمیں جانا نصیب ہونا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ کے لیے حج کرے اور اس کے دوران اس میں نہ اس نے شہوت اور نہ گناہ کی باتیں کی ہوں اور نہ اس نے کوئی گناہ کیا ہو، تو اس طرح وہ پاک صاف ہو جاتا ہے، اس طرح پاک صاف ہو کر لوٹتا ہے جس طرح اس دن پاک تھا جس دن اس کی ماں نے اس کو جنا تھا۔ یہ بخاری کی حدیث، حدیث نمبر 1521 ہے اس کا نمبر۔ آیت دیکھیں، آیت نمبر 28۔ اب یہاں سے حج کے کچھ مناسک حج بتائے جا رہے ہیں۔ یہی تو کعبے کی تعمیر کا مقصد تھا۔ آپ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ دیواریں بلند کریں، پھر لوگوں کو ندا لگائیں، اور پھر کیا ہے یہاں پر طریقہ بتا دیا گیا حج کا۔ آئے دیکھیں آیت نمبر 28۔ اپنے فائدے حاصل کرنے کو آ جاؤ اور ان مقررہ دنوں میں اللہ تعالیٰ کا نام یاد کرو ان چوپایوں پر جو پالتو ہیں، پر تم آپ بھی کھاؤ اور بھوکے اور فقیروں کو بھی کھلاؤ۔ تو یہاں پہ جو لفظ آیا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اپنے فائدے حاصل کرنے کو آ جاؤ، یعنی کہ جو فائدے ہیں، یعنی کہ حج کا فائدہ ہے، گناہوں سے دھلنے کا فائدہ ہے، طواف کا فائدہ ہے، مناسک حج کا نا فائدہ، اللہ تعالیٰ کی مغفرت اور رحمت اور رضا الہی، یہ تمام فائدے حاصل کرنے کو آ جاؤ اور ان مقرر دنوں میں اللہ تعالیٰ کا نام یعنی کثرت سے اللہ کا ذکر کرو اور ان چوپایوں پر جو پالتو ہیں۔ تو بم بہیمۃ الانعام، جو لفظ آیا بہیمۃ الانعام، یعنی اس سے مراد کیا ہے؟ اونٹ، گائے، بکری، بھیڑ، دمبا وغیرہ ہے۔ بہیمۃ الانعام کے لفظی معنی ہے پالتو جانور، اور اس سے مراد کیا ہے؟ اونٹ، گائے، بکری، بھیڑ، دمبا وغیرہ۔ ایکسکیوز می۔ ان پر اللہ تعالیٰ کا نام لینے کا مطلب ہے کہ ان کو ذبح کرنا ہے، جو اللہ تعالیٰ کا نام لے کر ہی کیا جاتا ہے۔ اور ایامی معلومات سے مراد ذبح کے ایام یعنی کہ ذبح کرنے کے دن ہیں۔ ایام تشریق ہے جو یوم النحر یعنی 10 ذی الحجہ اور 3 دن اس کے بعد کے ہیں، یعنی 11، 12 اور 13 ذی الحجہ تک قربانی کی جا سکتی ہے۔ تو ان دنوں سے یہاں یہ مراد ہے۔ آیت دیکھیں، آیت نمبر 29۔ پھر وہ اپنا میل کچیل دور کرے اور اپنی نظر پوری کرے اور اللہ تعالیٰ کے قدیم گھر کا طواف کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پھر اپنا جو ہے میل کچیل دور کرے۔ تو میل کچیل دور کرنے سے مراد کیا ہے؟ یعنی جتنا بھی انسان جو نجاست ہے، شرک کی نجاست ہے، بدعت کی نجاست ہے، اور ظاہری میل کچل یعنی کہ جو بھی گندگی وغیرہ اس کی لگی ہوئی ہے، وہ ساری کی ساری اپنے آپ کو صفا کرے، میل کچل صاف کرے، یعنی کہ ٹھیک ہے، اور پھر اپنی نظریں پوری کرے، یعنی جو بھی اس نے نظر مانی ہے نا، یعنی کہ جب انسان جانتا ہے اللہ تعالیٰ کے گھر کے لیے جانا چاہتا ہے، خواہش مند ہوتا ہے، تو وہ کچھ ایسی نظریں مانتا ہے، نمازیں مانتا ہے، روزے مانتا ہے، تو پھر اپنی وہ تمام جو نیک خواہشیں کی اس نے نظریں مانی ہیں تو ان کو پورا کرے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اپنی نظریں پوری کریں اور پھر اللہ کے قدیم گھر کا طواف کرے، بالبیت العتیق۔ بالبیت عتیق جو لفظ آیا ہے، یعنی بیت العتیق یعنی قدیم گھر، یعنی اللہ کے جو گھر ہے اس کا طواف کریں۔ تو عتیق کا جو معنی ہے، دو معنی ہیں۔ پہلا معنی ہے کہ قدیم، ٹھیک ہے، ایک معنی ہے قدیم یعنی زمین پر جو سب سے پہلا جو گھر بنا، سب سے پرانا جو گھر ہے وہ خانہ کعبہ ہے۔ دوسرا معنی عتیق کا ہے کہ آزاد، یعنی اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ کے سوا اس گھر کا کوئی مالک نہیں ہے۔ خانہ کعبہ جو ہے اس کے یعنی مسجد حرام کا اللہ تعالیٰ کے سوا اس کا کوئی مالک نہیں جو اس میں آنے سے کسی کو منع کر دے، تو یہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے۔ آئے دیکھیں آیت نمبر 30۔ یہ ہے وہ، اور جو کوئی اللہ تعالیٰ کی حرمتوں کی تعظیم کرے اس کے اپنے لیے اور اس کے رب کے پاس بہتری ہے، اور تمہارے لیے جو چوپائے ہیں جانور حلال کر دیے گئے ہیں باوجود ان کے جو تمہارے سامنے بیان کیے گئے ہیں، بس تمہیں بتوں کی گندگی سے بچے رہنا چاہیے اور جھوٹی بات سے بھی پرہیز کرنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ ہے جو کوئی اور اللہ کی حرمتیں، یہ ہے اور جو کوئی اللہ کی حرمتیں، تو اس سے مراد ان حرمتوں سے مراد ہے کہ وہ مناسک حج ہیں جن کی تفصیل ابھی ابھی گزری ہے، اور ان کی تعظیم کا مطلب یہ ہے کہ ان کو اس طرح ادائیگی کرنا ہے جس طرح بتایا گیا ہے، یعنی ان کے خلاف ورزی کر کے ان کی حرمتوں کو پامال نہیں کرنا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ بیان کیے گئے ہیں، بس تم کیا کرو، بتوں کی گندگی سے بچتے رہنا چاہیے، یعنی کہ رجس جو لفظ آیا ہے، رجس کے معنی گندگی اور پلیدگی کے ہیں۔
यहाँ इससे मुराद लकड़ी, लोहे या किसी और चीज के बने हुए बुत हैं। मतलब ये है कि अल्लाह को छोड़कर किसी और की इबादत करना या नजासत है और अल्लाह ताला के गजब और गुस्से का बायस हो सकता है, इससे बचो। यानी जिस तरह ना नजासत इंसान के जिस्म में चिपट जाती है, उसी तरह ये शिर्क और बुत परस्तिश की जो नजासत है वो इंसान के रूह और अकल को भी चिमट जाती है। तो इंसान इससे बहुत बच बच के रहे, तकवा इख्तियार करे। आए देखिए आयत नंबर 31। अल्लाह ताला तौहीद को अल्लाह ताला की तौहीद को मानते हुए और उसके साथ किसी को शरीक ना करते हुए सुनो, अल्लाह के साथ शरीक करने वाला गोया आसमान से गिर पड़ा। अब या तो इससे परिंदे उचक ले गए या हवा किसी दूर दराज की जगह पर फेंक देगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि जो अगर शिरक करेगा ना, पहले तो बचने को कहा गया, अपने आप को बचाओ इस नजासत, इस गंदगी से। अगर जो कोई इसमें मुलव्वस हो गया, जो शरीक हो गया, तो उसकी मिसाल बयान की जा रही है कि वो कैसा है। हुनफा लिल्लाही, हुनफा हनीफ की जमा है जिसके माने हैं माइल करना, माइल होना। ठीक है, जिसके माने हैं माइल होना, एक तरफ हो जाना। यानी शिरक से तौहीद की तरफ और कुफ्र से बातिल से इस्लाम और दीन हक की तरफ से माइल होते हुए, या एक तरफ होकर खालिस अल्लाह ताला की इबादत करते हुए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि सुनो, अल्लाह ताला के साथ शरीक करने वाला आसमान से गिर पड़ा। अब तो या तो उसे परिंदे उचक ले जाएं या हो सकता है किसी दूर दराज की जगह पर उसको फेंक दिया जाए। जैसे ना, जिस तरह से आपने देखा होगा बड़े बड़े परिंदे छोटे से जानवर को निहायत तेजी से झपट्टा मारकर उन्हें नोच कर खाते हैं, या हवा किसी को दूर दराज जगहों पर फेंक देती है। आंधी आती है, क्या होता है, जमीन पे पड़ रहने वाला तिनका पतंगा पेपर वगैरह कैसा उड़ उड़ के दूर तक चले जाते हैं ना, दूर दराज चले जाते हैं, और किसी को इसका सुराग तक नहीं मिलता है। तो दोनों ही सूरतों में तबाही इसका मुकद्दर हो जाता है। इसी तरह वो इंसान जो सिर्फ अल्लाह की इबादत करता है, वो सलामत और फितरत और तहारत नफ्स के एतबार से तहूर और सफाई की बुलंदी पर फायज होता है। और जो ही वो शिर्क का इर्तिकाब करता है, तो गोया वो अपने को बुलंदी से पस्ती में, सफाई से गंदगी और कीचड़ में फेंक लेता है। आए देखिए आयत नंबर 32। ये सुन लिया, अब सुनो, अल्लाह की निशानियों की जो इज्जत और हुर्मत करे, उसके दिल में उसके दिल की परहेजगारी की वजह से ये है। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि ये सुन लिया है, तो अब सुनो अल्लाह की निशानियों की जो इज्जत करे। तो अल्लाह ताला की निशानी से मुराद यहाँ कुर्बानी का जानवर है। तो अल्लाह ताला की निशानी तो बहुत सारी, शायरिल्लाह तो हम लोगों ने पढ़ा था पिछले सबक में भी कि अल्लाह ताला की शायरिल्लाह क्या है, सफा मरवा है, और हज उम्रे का जो एहराम पहनना है फिर सही करना है, और दीगर मनासिक हज है। और यहाँ पर जो शायरिल्लाह यानी कि अल्लाह की निशानी से बात की जा रही है, अल्लाह की निशानियों में से बात की जा रही है, तो यहाँ खास करके कुर्बानी का जानवर, यानी कि जो हज के वक्त में, हज में जो कुर्बानी का जानवर कुर्बान किया जाता है, उससे यहाँ पे मुराद है। और उनकी इज्जत और हुर्मत करने को और उसके दिल को परहेजगारी की वजह से है। यानी उसकी इज्जत क्या करना है, उसके उसकी ताजीम करने का मतलब क्या है, कि उनके जो ताजीम का मतलब ये है कि यानी उम्दा हो, अच्छा हो, मोटा हो, ताजा हो और बेहतरीन जानवर कुर्बान करना चाहिए। आए देखिए आयत नंबर 33। उनमें तुम्हारे लिए एक मुकर्रर वक्त तक फायदा है। यानी अगर तुमने कोई जानवर पाला है और तुम्हारे क्या वो पाले हुए हैं जानवर, तो जैसे ऊँटनी होती है या बकरी होती है या गाय होती है ना, तो वो दूध वगैरह भी दे लेती है, या भेड़ है तो उससे ऊन वगैरह भी हासिल कर सकते हैं। तो वो फायदा दरअसल सवारी भी सवार उससे हो सकता है, यानी कि अगर ऊँट है तो उस पर सवार भी हो सकते हैं। ठीक है, तो सवारी भी सवार हो सकते हैं, या दूध या मजीद जो भी नस्ल है या ऊन वगैरह है, ये सब कुछ इंसान उससे फायदा हासिल कर सकता है। वक्त मुकर्रर से मुराद दरअसल नहर है, यानी जिबा करना है। यानी जिबा होने तक तुम्हें उनसे मज़कूर फायदा हासिल होते हैं। तो इससे मालूम होता है कि कुर्बानी के जानवर से जब तक वो जिबा ना हो जाए तो फायदा उठाना जायज है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं, आयत देखिए, फिर उनके हलाल होने की जगह खाने काबा है। ठीक है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि जो तुम्हारे पास जो भी जानवर है, एक वक्त मुकर्रर तक ही उनसे फायदा उठा लो। इसी तरह हदीस में भी आता है, एक आदमी एक कुर्बानी का जानवर अपने साथ हाके ले जा रहा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे फरमाया, इस पर सवार हो जा। उसने कहा, यह हज की कुर्बानी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इस पर सवार हो जाए, 2 बार कहा। सही बुखारी की हदीस, हदीस नंबर 1690। इससे क्या पता चलता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में भी कहा कि तुम्हारे पास जो जानवर है, तब तक कि तुम कुर्बानी करते हो उनसे फायदा उठा लो। और फिर आप वसल्लम ने किससे, उस शख्स से भी कहा ना कि वो जो हज का लिए जा रहा था, कुर्बानी का जानवर था, लेकिन आप वसल्लम ने कहा इस पर सवार हो जाओ, इस पर बैठ जाए। ऐसा भी नहीं कर सकते कि तुम खुद अपने आप को हलाकत में डालो, परेशान हो जाओ। कुर्बानी के लिए तो ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन अब क्या है, अगर उससे तुम फायदा उठा लो तो ये उठाया जा सकता है। और यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे, फिर उनके हलाल होने की जगह खाने काबा है। यानी हलाल होने से मुराद जहां उनका ज़िबा करना हलाल होता है। यानी ये जानवर मनासिक हज की अदायगी के बाद बैतुल्लाह और हरम में मक्की
पहुंचते हैं और वहां अल्लाह के नाम पर ज़िबा कर दिए जाते हैं। आइए देखिए आयत नंबर 34। और हर उम्मत के लिए हमने कुर्बानी के तरीके मुकर्रर फरमाए हैं। वो उन चौपायों जानवरों पर अल्लाह ताला का नाम लें और जो अल्लाह ताला ने उन्हें दे रखे हैं। समझ लो कि तुम सबका माबूद बरहक सिर्फ एक ही है। तुम उसी के ताबे फरमान हो जो आजिज़ी करने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि जो हर उम्मत है ना, उनके लिए हमने कुर्बानी के तरीके मुकर्रर फरमा दिए। यानी अल्लाह तबारक तआला फरमा रहे, मतलब ये है आयत का कि अल्लाह ताला ने पहले भी हर मज़हब वालों को और उन सब के लिए जो ज़िबह का आया जो तरीका है, इबादत का जो तरीका है मुकर्रर करते आए हैं, ताकि वो उसके ज़रिए से अल्लाह ताला का तक़र्रुब हासिल करें। और इसमें हिकमत ये भी है कि वो हमारा यानी अल्लाह तबारक तआला का नाम लें, यानी बिस्मिल्लाह, अल्लाहू अकबर कह करके ज़िबह करें और ये अल्लाह ताला को याद भी रखें। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पिछली भी जो भी उम्मतें थी सबके लिए क्या था, यही कुर्बानी के तरीके मुकर्रर फरमाए थे। आइए देखिए आयत नंबर 35। उन्हीं की जब अल्लाह ताला का ज़िक्र किया जाए, उन्हीं के दिल थर्रा जाते हैं। उन्हें जो बुराई पहुँचे उस पर सब्र करते हैं, नमाज़ कायम करने वाले हैं और जो कुछ हमने उन्हें दे रखा है, वो उसमें से भी देते रहते हैं, खर्च करते हैं। तो नेक लोगों की निशानियाँ बताई गई हैं कि अल्लाह तबारक तआला का ज़िक्र करते हैं, अल्लाह के डर से थर-थर काँपते हैं। हज करके ऐसा नहीं समझते कि बहुत बड़ा एक मेडल हासिल कर लिया, हमें ज़िंदगी भर आराम करना है, ऐसा नहीं करते हैं। हमेशा अल्लाह ताला से डरते रहते हैं, तकवा इख्तियार करते हैं, नमाज़ कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं। तो यहाँ नेक लोगों की सिफ़ात बताई गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज की हमारी क्लास ये मुकम्मल हुई। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरन कसीरा।